کیا بات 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 تیریا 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 کیا بات تیری تیرا قرآن امام ہے تیرا الہام جامع ہے تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر عرش بری تیرا عرش بری یا رحمت العالمین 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 تیری کیا بات تیری کیا دل ڈولے عاشق دا دل ڈولے عاشق دا دل ڈولے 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 عاشق دا دل ڈولے عاشق دا دل ڈولے ہوا کی خوشبو بتا رہی ہوا کی خوشبو بتا رہی وہ زلف اپنی سجا رہے ہوا کی خوشبو بتا رہی وہ زلف اپنی سجا رہے خوش حضور تشریف لا رہے عاشق دا دل ڈولے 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 اس نے تیرے دی صفت کی آنکھاں کافر کلمہ بولے بولے کیا سکواد آئے دوز کی نہیں میں جنتیاں میں سونے دا امتیاں اور امتی کیا کہہ رہا ہے مضمون کا حصہ وہی ہے کہ میں سونے دا امتیاں مگر امت اعلان کر رہی ہے سادی سی مائیے کی شکل میں موٹے اتے لوئیے دائیں ہاتھ اٹھا کے بھائی سب اپنے عقیدے کے ساتھ جیتے لاڑے اسی لگے آتے بھر گانا کو